ایک ساتھ مولانا حضرت الرحمان ایک ساتھ پنڈت تھے ان کے ایک ساتھ مولانا حسین احمد ندوی ایک ساتھ مشترکہ کام چل رہا تھا ہندو مسلم سب میں سوامی سدانند جی چھٹ کر آئے تو انہوں نے آ کر یہ نعرہ دیا یہاں کہ مسلمان جب تک کہ واپس اپنے گھر میں رہیں گے وہ ہندو تھے وہ واپس گھر میں رہیں گے تو ان کے چھٹ کے آنے کے بعد ملک میں ایک تحریک قائم ہوئی جس کا نام تھا شدی تحریک. وہ شدی تحریک نے گاؤں گاؤں میں اختلاف پھیل گیا گاؤں گاؤں. حضرت مولانا شمس الدین افغانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میں جس علاقے میں دورے پر گیا ہوا تھا لوگوں نے چھٹیاں چھوڑ دی تو میں نے سات پھیلے چھٹیاں بھر کر محبت دار کے اوپر حضرت مولانا خالد کے خلاف رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وہ پھیلے بھیجے کہا کہ اتنے لوگوں کو انتظام سے بچایا ہوں. اللہ حضرت بدری رحمۃ اللہ علیہ دیہات میں گئے سارے کا سارا دیہات اسلام سے گر چکا ہے. حضرت بدری محنت سمجھاتے رہے مناتے رہے کہ کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا حضرت بدری کی بات. آخر میں حضرت بدری رحمۃ اللہ علیہ کے دماغ میں اس بات آئی. حضرت بدری رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے پوچھا کہ وہ سب ٹھیک ہے اب تم نے اپنا مذہب تبدیل کر دیا ہے اب بتاؤ کیسے ہوگا. یہ بات چلی چلی حضرت بدری ان سے پوچھے کہ تمہاری سدا ہوئی تک پہنچانا ہے